صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهد الله عليه، فمنهم قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقتحم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. تمام تعریفیں اللہ جل شانہ کی ذات کے لیے ہیں، جس ذات نے اس کل کائنات کو بنایا اور اس کائنات میں ہر چیز میں اپنے تک رسائی کا انتظام فرمایا. اللہ دل کی آنکھیں کھول دے تو چھپی چیزیں بھی دکھتی ہیں، اور اگر دل کی آنکھیں بند ہو ان بنکوں سے پھر کچھ نظر نہیں آتا، پھر سامنے کی چیز بھی نظر نہیں آتی. اللہ جل شانہ کہتے ہیں: لکم فی الانعام عبرہ نسقیکم مما فی بطونہ من بین فرس ودم لبنا خالصا سائغا للشاربین. یہ چوپایوں کو دیکھو، اس میں تمہارے لیے بہت بڑی عبرت ہے، نمونہ ہے، سمجھ کے لیے یہ بہت ہے، کافی ہے. ہم تمہیں پلاتے ہیں، نسخے کو ہم تمہیں پلاتے ہیں. مما فی بطونی من بین فرس و دم لبن الخالصا، اس کے پیٹ میں خون اور گوبر دو چیزوں کا مجموعہ، اس کے بیچ سے خالص صاف شفاف میٹھا لذیذ دودھ نکال کے تمہیں پلاتے ہیں.
اس میں گوبر کی آمیزش نہیں ہے، خون بھی رلا ملا نہیں ہے، دونوں کے بیچ سے صاف ستھرا نکھرا ہوا دودھ. ومن ثمرات النخيل والاعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. میووں میں پھلوں میں دیکھو کیا کیا اللہ نے عجائبات رکھے ہیں، اس میں سے تم نشاور چیزیں بھی بناتے ہو اور صاف اور ستھرا پاکیزہ شربت بھی تیار ہوتا ہے. اس کے آگے ایک چیز اللہ نے ذکر کی ہے، قدرت کے مظاہر ہیں. یہ دنیا اندھی ہے، یہ دنیا والے اندھے ہیں. وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ ثُمَّ كُلِي مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ فَاسْلُكِي سُبُلَ رَبِّكِ ذُلُلًا. شہد کی مکھی، مکھی ہے مکھی، اس پر تمام حکما کا، عقلا کا یہ اجماع ہے، اجماع کہ مملکت کے نظام کو سنبھالنے کے لیے ایک مکھی کو دیکھ لو بس کافی ہے. کیسے مملکت چلائی جاتی ہے، کیسے انتظام کیا جاتا ہے، کیسے سنبھالا جاتا ہے. ہم اندھے، قرآن ایک مکھی سے بتاتا ہے کہ نظام کیسے چلتا ہے، گھر کیسے بنتا ہے. وہ شہد کی مکھی کا گھر ہو یا پھر ایک پاکستان ہو، ہندوستان ہو، یا پھر کوئی دنیا کا کوئی خطہ ہو، نظام مملکت کو چلانے کا پورا انتظام. وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ جُدَدًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ ثُمَّ كُلِي مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ فَاسْلُكِي سُبُلَ رَبِّكِ ذُلُلًا يخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس. اللہ کو اگر مکی سے بھی نہیں پہچانا کس چیز سے پہچانیں گے. اللہ کہتے ہیں دیکھو یہ شہد کی مکھی ہے، اللہ نے اس کے جی میں ڈالا، اس کو سمجھایا کہ تم اپنے چھتے بناؤ، اپنے گھر بناؤ، پہاڑوں میں بناؤ، درختوں پہ بناؤ، اور جو لوگوں کے بسنے کی جگہ ہے ان میں بناؤ، اور پھر تم ایک نظام قائم کرو. اس نظام کے تحت پھر کچھ کی ذمہ داری وہ چھتہ بنانا ہے، اس کی دیکھ بھال ہے، کچھ کی ذمہ داری عسکری طور پر ہے، اس کی حفاظت ہے، کچھ کی ذمہ داری اس گھر کے اندر شہد کو لا کر جمع کرنا. ہر ایک کا الگ الگ نظام ہے اور ایک دوسرے کے نظام میں دخل نہیں دیتی. جن کا گھر بنانے کا کام مزدوری کا ہے وہ گھر بنائیں گے، چوکیدار چوکیداری کریں گے، اور اس کے اندر شہد کو جمع کرنے والیاں شہد جمع کریں گی. ان میں سے کوئی بھی اپنے اگر اس طریقہ کار سے ہٹتی ہے، ان کی ایک ملکہ ہوتی ہے، اس کے سامنے مقدمہ پیش ہوتا ہے اور وہ پھر آرڈر کرتی ہے، تو عسکری اعتبار سے جو مکھیاں مل کر اس مکھی کو خاتمہ کر دیتے ہیں، چھٹی، تجھے جینے کا حق نہیں ہے، تو نے نظام کو توڑا ہے، تو نے بغاوت کی ہے. شہد کی مکھی آپ اس کے چھتے کے اعتبار سے دیکھیں، اس کے نظام کے دیکھیں، ایک ملکہ کے تابع ہیں. ہر جو یعنی تعمیری اعتبار سے جتہ ہے یا حفاظتی جتہ ہے یا پھر شہد کا جمع کرنے والا چھتہ ہے، ہر ایک اپنے اپنے کام میں مگن ہے، اور دور دراز سے جا کر پھلوں پھولوں اور ان کا رس چوس کر فصلوں کی سبلا رب کے دلرا راستہ نہیں بولتی، جس راستے سے آتی ہے اسی راستے سے اپنے چھتے میں واپس جاتی ہے. ایک چھتے کی مکھی دوسرے چھتے میں نہیں جاتی، اپنے چھتے کو پہچانتی ہے، اسی سیدھ میں جاتی ہے، اسی سیدھ میں واپس آتی ہے. فصلوں کی سبلا رب کے دلرا، یہ نظام اللہ نے بنایا سوچنے کے لیے، سمجھنے کے لیے. اللہ میں ہوں، بولو بولو، یہ بیان کیوں کیا اللہ نے؟ یہ افسانے نہیں سنائے، یہ لوگ یہ نہیں سنائے، مقصود قرآن کا قصہ گوئی نہیں ہے کہ نانی اممہ کی طرح رات کو دادی اممہ کی طرح کہانی سنا کے تو سنانا ہے،
قرآن ہی قصے بیان کر کے تمہیں جگا رہا، اپنے اللہ کو پہچانو، اس تک آؤ، آنکھیں کھولو، دل کے پردوں سے، غفلتوں سے نکل کر اپنے اللہ کے ساتھ تعلق بناؤ. مقصود ان سب چیزوں سے اللہ سے تعلق ہے. اگر ایک شیعہ کی مکی اپنے نظام سے جڑی ہوئی ہے اور وہ اللہ کے خلاف نہیں چلتی، بھینس نہیں چلتی، گائے نہیں چلتی، بکری نہیں چلتی، کوئی جانور اللہ کے امر کے خلاف نہیں چلتا، اے انسان تجھے اللہ نے اپنے لیے بنایا، اپنے امر میں اپنے سامنے جھکنے کے لیے بنایا ہے، تو شیعہ کی مکھی سے بھی کمزور ہے؟ اس جیسی سمجھ بھی تجھ میں نہیں ہے؟ تجھے عقل مند بنایا، عقل کی دولت سے نوازا، اور تو اللہ کے اوامر کو توڑتے ہوئے اس کو ناراض کرتا ہے. ہر نبی نے یہ بات سکھائی، ہر نبی نے یہ بتایا، اور اس پوری دنیا کے نظام کو اللہ نے اپنا بنایا اور اپنوں کے لیے بنایا. اس بنا پر جیسے شہد کی مکھی شہد جمع کرنے والی مکھیوں کا انتظام دیکھتی ہے، پھر حفاظت کرنے والی مکھیوں کا انتظام دیکھتی ہے، گھر کے بنانے والی مکھیوں کا انتظام دیکھتی ہے، ایسے ہی اللہ جل شانہ نے یہ دنیا بنائی. اس دنیا کے انتظام کے سنبھالنے کے اعتبار سے اللہ نے نظام بنا، اس پر چلنا یہ نبیوں کا کام ہے اور نبیوں نے سکھایا ہے، اور پھر اس کی حفاظت کرنا اللہ نے نبیوں کے ذمے لگایا ہے. اللہ نے بتایا کچھ لوگ ہوں گے وہ یہ اس گھر کو بنائیں گے اور دین کے قلعے کو بنائیں گے، کچھ ہوں گے وہ اس کی حفاظت میں معمور ہوں گے، اور کچھ ہوں گے وہ جو اس گھر کے اندر انتظام وغیرہ کریں گے، اس کا پھل دوسروں تک پہنچائیں گے. یہ ہر ایک کی اپنی اپنی ذمہ داری ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے آخر میں تشریف لائے، آپ امام الانبیاء ہیں، آپ سرور کونین ہیں، آپ فخر رسول ہیں. تمام انبیاء کرام علیہ الصلوات و تسلیمات کو اللہ جل شانہ نے جتنی خوبیاں دی تھیں، ان سب خوبیوں کا مجموعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدس ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، مشرق والوں کے لیے بھی اسوہ حسنہ، مغرب والوں کے لیے بھی اسوہ حسنہ، حبشیوں کے لیے بھی اسوہ حسنہ، گورے کالوں کے لیے بھی اسوہ حسنہ، اور ایشیا والوں کے لیے بھی اسوہ حسنہ، مزدوروں کے لیے بھی اسوہ حسنہ، حاکموں کے لیے بھی اسوہ حسنہ، باپ ہونے کی صورت میں بھی اسوہ حسنہ، بیٹا ہونے کی صورت میں بھی اسوہ حسنہ، بھائی ہونے کی صورت میں بھی اسوہ حسنہ، شوہر ہونے کی نہ کسی بھی اسوہ حسنہ. آپ اگر محراب میں ہیں تو اسوہ حسنہ، آپ اگر پہاڑ پر ہیں تو اسوہ حسنہ، آپ اونٹنی پر سوار ہیں تو اسوہ حسنہ، آپ میدان جنگ میں آپ کے ہاتھ میں تلوار ہے تو آپ اسوہ حسنہ، آپ دفاعی پوزیشن میں ہیں تب بھی اسوہ حسنہ، آپ اقدامی طور پر آگے کافروں کی طرف بڑھے تب بھی آپ اسوہ حسنہ ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر تسبیح پڑھ رہے اسوہ حسنہ ہے، آپ قرآن پڑھ رہے اسوہ حسنہ ہے، آپ خطبہ دے رہے اسوہ حسنہ ہے، آپ نماز پڑھا رہے اسوہ حسنہ ہے، آپ کھانا کھا رہے اسوہ حسنہ ہے، آپ راستے میں چل رہے اسوہ حسنہ ہے، آپ مجلس میں فیصلہ کر رہے اسوہ حسنہ ہے، آپ قاضی ہونے کے ناطے سے اسوہ حسنہ ہے، آپ جج ہونے کی صورت میں اسوہ حسنہ ہے، آپ وکیل ہونے کی صورت میں بھی اسوہ حسنہ ہے، آپ مدعی ہونے کی صورت میں بھی اسوہ حسنہ ہے، آپ مدعا نہ بنے آپ پر دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ چیز ایسے نہیں ہے، آپ تب بھی اس کے سامنے اسوہ حسنہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مظلوم ہیں، مکہ کے اندر اسوہ حسنہ ہے، آپ مکہ میں فاتح بن کے آئے ہیں تو اسوہ حسنہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہیں آپ اسوہ حسنہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھولوں میں بیٹھے اسوہ حسنہ ہے، آپ صحابہ کی جماعت میں اسوہ حسنہ ہے، آپ لشکروں کے بیچ میں اسوہ حسنہ ہے، آپ کو دشمنوں نے گھیرا ہوا ہے آپ اسوہ حسنہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فاتحہ ہے، آپ کے پیٹ مبارک پر پتھر بنے آپ اسوہ حسنہ ہے، آپ کھائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھانے کے بعد جب دعا پڑھے آپ اسوہ حسنہ ہے، جب ملے تب بھی آپ اسوہ حسنہ ہے، جب نہ ملے تب بھی آپ اسوہ حسنہ ہے، آپ کی تو زندگی پیدائش سے لے کر دنیا سے جانے تک اسوہ حسنہ ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، ان کو دیکھ کر نظام بنائے جائے، ان کو دیکھ کر ہم زندگی گزارے، ہمارا ملک اور پورے عالم کے انسانوں کی نجات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتی کی خاک میں ہے، اس نقش پا میں ہے، اس پہ رائے میں ہے، اس ترتیب میں ہے، اس زندگی میں ہے جو صدیق گزار کے گئے، فاروق بتا کے گئے،
عثمان جتا کے گئے، علی المرتضیٰ نے اس پر جان دے دی، صحابہ اس پر رول گئے، پوری دنیا میں پھیلے، اپنے تن من کو قربان کیا، سردیوں میں بھی گئے، گرمیوں میں بھی گئے، صحراؤں میں بھی گئے، جنگلوں میں گئے، افریقہ کے کونے کونے کو انہوں نے چھان مارا، حکم رضی اللہ تعالیٰ نے آخری سمندر کے اندر اپنے گھوڑے کے پاؤں کو ڈال کر کہتے ہیں کہ اے اللہ اگر مجھے معلوم ہوتا اس سمندر کے پار بھی کوئی مخلوق ہے تو میں رکتا نہیں، تیرے نبی کے پیغام کو لے کر وہاں تک بھی جاتا. صحابہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی وفات کا پوری طرح عملی مظاہرہ کر کے دکھایا، بولے نہیں، نعرے نہیں مارے، جھنڈے نہیں نکالے، جلوس نہیں نکالے، وفا شعاری کا عملی ثبوت دیا، قبروں کے ذریعے سے پوری رہتی دنیا تک بتایا کہ محمدی کون ہو سکتا ہے، وفادار محمد کون ہو سکتا ہے، جان نثار محمد کون ہو سکتا ہے، وفادار محمد کس کا نام ہے. افریقہ کی پہاڑیاں گواہ، جنگل گواہ، یہ وسط ایشیا کے پہاڑ گواہ، چین گواہ، افغانستان گواہ، ہندوستان گواہ، وہ یمن کی صنعاء کے آخری کناروں پر وہ علاقے گواہ ہے. صحابہ اونٹوں اور گھوڑوں پر بیٹھ کر اللہ کے دین کی ترویج کے لیے اکیلے بھی گئے، لشکروں میں بھی گئے، لڑ کر بھی گئے، پیار سے بھی گئے، ہر طرح سے انسانوں کو اللہ کی طرف بلایا. ہر صحابی کا مشن کیا تھا؟ اللہ ابتعثنا، اللہ نے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے. کس لیے بھیجا ہے؟ کہ نخرج العباد من عبادۃ العباد الى رب العباد، بندوں کو بندوں کی بندگی سے اللہ کی بندگی کی طرف لے کے آئے. ومن ذیق الدنیا الى ساعت الاخرہ، دنیا کی تنگیوں سے آخرت کی وسعتوں کی طرف لے کے آئے. ومن جور الادیان الى عدل الاسلام، باطل دینوں کے ظلموں سے دم سے نکال کر اسلام کے عادلانہ نظام میں لے کے آئے. یہ صحابہ کا مشن تھا، یہ مقصد تھا، اس کے لیے وہ جیے. میرے دوستوں، میرے بھائیوں، اسی کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ طیبہ آنے کے بعد یہ نہیں ہے ایک محل بنایا ہو اور اس میں بڑی سی چارپائی بچھائی ہو اور بہترین قسم کا ایئر کنڈیشن لگایا ہو اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہو اور صحابہ آپ کے پاؤں دبا رہے ہو، صبح کی لسی چل رہی ہے، دودھ کے پیالے آ رہے ہیں اور مکھن اور انٹیوں کے ساتھ مرغن کھانوں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹیک لگایا ہو اور کہا ہو کہ دین پھیل رہا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ طیبہ کی 10 سالہ زندگی میں 23 غزوے ہیں، 40 صدی ہیں، 10 غزوے ہیں جن میں 23 غزوے ہیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس خود تشریف لے کر گئے. گرمی میں بھی گئے ہیں، سردی میں بھی گئے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پوچھے تب بھی گئے ہیں، جب کچھ نہیں ہے تب بھی آپ نکلے ہیں، آپ اس میں زخمی بھی ہوئے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حالات آئے ہیں، صحابہ کو بھی بھیجا ہے اور 40 صدی نوانے کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں آپ تشریف نہیں لے گئے، صحابہ کو بھیجا. ایسے ہی 6 ہجری تک ہم پہنچے ہیں. 6 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سریے محمد بن مسلمہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ کو 200 صحابہ پر امیر بنا کر کرتار کی طرف بھیجا. محرم کی 10 تاریخ تھی، یہ حضرات کرتار میں پہنچے اور انہوں نے چھاپا مارا، 10 آدمی قتل ہوئے اور باقی بھاگے، 150 خون ان کے ہاتھ لگے اور 3000 بکریاں آئیں. یہ لے کر 29 محرم الحرام کو واپس مدینہ طیبہ آئے اور آتے ہوئے انہوں نے بنی حنیفہ کے سردار سمام بن آسان ان کو قید کیا اور مدینہ طیبہ پہنچے. خمس نکالنے کے بعد مال غنیمت تقسیم ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمامہ کے متعلق کہا اس کو مسجد کے ستون کے ساتھ باندھو. یہ سردار تھا بنی حنیفہ، یہ بڑی جنگجو قوم ہے، آگے ان کا تذکرہ آئے گا، بڑے بہادر، بڑے جری قسم کے لوگ. اس کو باندھ دیا اور باندھنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ اعمال دیکھ کر اس کے دل میں اسلام کے متعلق نرمی پیدا ہو جائے. یہ نماز پڑھتے ہوئے دیکھے، ذکر کرتے ہوئے دیکھے، لوگوں کے اخلاق دیکھے، ملنے جلنے کو دیکھے، اس کے دل پہ اثر ہوگا یہ مسلمان ہو. پہلے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے قریب آئے،
اور اس کے قریب آنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کہا، شمامہ میرے متعلق تمہارا کیا کیا ہے، میں تم سے کیا سلوک کروں گا؟ اس نے عجیب جواب دیا، اس نے جواب دیا ان تقتل تقتل زادم، اگر آپ قتل کریں گے آپ ایک خونی کو ماریں گے، میں نے بڑے قتل کیے ہیں، میں قاتل ہوں، میں اس چیز کو تسلیم کرتا ہوں، اور بھائی تنم تنم علی شاکر، اگر آپ انعام کریں گے ایک شکر گزار آدمی پر آپ انعام کریں گے، اور تیسری چیز اگر آپ کا مقصود ہے ان کو ان کو تریب المال فصل منہ معاشے، مال چاہیے جتنا کہیں گے آپ کو مل جائے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی کے ساتھ چلے گئے۔ دوسرا دن آیا، آپ پھر اس کے قریب آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس سے پوچھا کہ سنانا میرے متعلق تمہارا کیا خیال ہے، میں تم سے کیا سلوک کروں گا؟ آپ اس نے پہلے دن کا معاملہ دیکھا، دوسرے دن بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس طرز گفتگو سے، آپ کے ترحم اور تلطف سے متاثر ہوا، اس نے پہلے اور آخری جملے کو حذف کر دیا، پہلا جملہ بھی چھوڑ دیا کہ اگر آپ قتل کر دیں گے تو آپ مجرم کو ماریں گے، خونی کو ماریں گے، اور مال چاہیے تو مال، یہ دونوں جملے چھوڑ کے بیچ والا جملہ ان تنعم تنعم علی شاکر، اگر آپ انعام کریں گے تو شکر گزار آدمی پر آپ کا احسان ہوگا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی سے چلے گئے، کچھ نہیں فرمایا۔ تیسرے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر آئے، فرمایا کہ سمامہ میرے متعلق تمہارا کیا خیال ہے، میں تم سے کیا سلوک کروں؟ تو اس دن یہ چپ رہا، نہ پہلا جملہ نہ دوسرا جملہ نہ تیسرا جملہ، بلکہ کہا کہ آپ کی مہربانی، آپ کی سخا، آپ کے جود، آپ کے اخلاق سے اچھی نہیں رکھتا ہوں، بات بدل گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قد عفوت عنک یا سمامہ وعاتبت، سمامہ میں نے تجھے معاف کیا، تجھے آزاد کر، تو صحابہ سے کہا اس کو کھول، حضرت صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے اس کو کھولا، یہ دوڑتا ہوا باہر نکلا اور کھجور کے ایک باغ میں جا کے بیٹھا اور اس نے غسل کیا، اور غسل کرنے کے بعد یہ واپس مدینہ طیبہ مسجد حرم کے اندر تشریف لے آئے، اور آنے کے بعد اشہد ان لا الہ الا اللہ، کسی نے اسے پوچھا کہ سمامہ تم نے پہلے کلمہ کیوں نہیں پڑھا؟ اس نے کہا کہ کلمہ تو پہلے دن پڑھ لیتا، لیکن اگر وہ کلمہ پڑھتا تو لوگ سمجھتے ڈر سے کلمہ پڑھا ہے، جب میں چھوٹ گیا اب میں نے اپنی رغبت ظاہر کی تو میں سچے دل سے مسلمان ہوں، پہلے جان بچانے کی وہ ہوتی کہ میں قتل نہ کر دیا جاؤں، لیکن جب مجھے آزاد کر دیا گیا اور جو میرے دل کے اندر کی کیفیت تھی اس کو میں سامنے لے کے آیا، اسلام میرے دل میں گر چکا، اسلام دل سے ماننے کا نام ہے، شناختی کارڈ سے مسلمان نہیں ہوتا، ناموں اور تاؤں سے اسلام نہیں آتا، اسلام تو اندر دل کی گہرائی سے نکلنے والی آواز کا نام ہے، اس جذبے کا نام ہے جو دل کے اندر ہو۔ اس کے بعد یہ الفاظ ہیں وہ سننے کے ہیں، بخاری شریف میں ہے، اس نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی قسم ہے روئے زمین پر آپ کے چہرے سے بڑھ کر کوئی چہرہ مجھے مقبول نہیں تھا، اگر کوئی چہرہ مجھے برا تھا کائنات یہ دنیا میں تو وہ آپ کا چہرہ تھا، اللہ کی قسم آج آپ کا چہرہ روئے زمین کے تمام چہروں سے زیادہ مجھے محبوب ہو گیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوئی شہر شہروں میں مجھے آپ کے شہر سے زیادہ محبوب نہیں تھا، برا نہیں تھا، اللہ کی قسم آج کا شہر تمام شہروں میں زیادہ مجھے محبوب ہو گیا، کوئی دین دنیا کے دینوں میں میرے لیے مبغوض نہیں تھا، اللہ کی قسم آج آپ کا دین تمام ادیان میں مجھے محبوب ہو گیا، کھایا پلٹ گئی، رات چلی گئی صبح آ گئی، اندھیرا چلا گیا نور آ گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ اللہ جل شانہ نے تمام مخلوق کو اندھیری میں پیدا کیا، تمام مخلوق کو اندھیری میں پیدا کیا، پھر اللہ نے اپنا نور ڈالا، جس
جن جن پر اللہ کا نور پڑا وہ ہدایت یافتہ ہے، جن پر نور نہیں پڑا وہ گمراہ. یہ سمامہ بن آسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں سے اپنے قبیل، ہاں جب یہ معاملہ ہو گیا تو اس نے کہا کہ اللہ کے رسول نے تو عمرے کی نیت سے گھر سے نکلا تھا، آپ کے لوگ مجھے پکڑ کے لے آئے، آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ عمرہ بجا لاؤ اور اللہ تمہاری حفاظت کرے. اب قصہ تو مشہور ہو گیا تھا، مکہ والوں کو بھی پتہ چل گیا، اور جب یہ مکہ معظمہ پہنچے اب سب نے کہا کہ سمامہ گمراہ ہو گیا، بے دین ہو گیا، سمامہ گمراہ ہو گیا بے دین. اس نے کہا ظالموں بدبختوں، میں بے دین تھا دین میں آ گیا، میں گمراہ تھا ہدایت پاری، تم کیسے ان میں ہو؟ صحیح چیز کو غلط کہتے ہو، غلط کو صحیح کہتے ہو. میں پہلے گمراہی میں تھا اب ہدایت پر ہوں، میں پہلے بے دین تھا اب دین پر ہوں. ایک اللہ کو ماننا دین ہے، اللہ کے ساتھ شرک کرنا بے دینی ہے، ظلم ہے. کو بجا لانا یہ دین ہے، اور کئی دروں کے اوپر جا کر جھکنا اور ماتھا ٹیکنا یہ بے دینی ہے. ہر در سے امیدوں کو وابستہ کرنا یہ شرک ہے. ایک در سے اپنے آپ کو جوڑنا یہ دین ہے. اللہ نے تمام کائنات کو صرف انسان کی فلاح کے لیے بنایا، اس میں کسی کو اللہ نے الہ نہیں بنایا، الہ اللہ ہے. آسمانوں کا بھی زمینوں کا بھی کل کائنات کا اور ہر ایک کی ضرورتوں کو پورا کرنے والا بھی. دیکھو یہ تو ہماری اللہ کے ساتھ بد اعتقادی ہے کہ ہم اپنے اللہ پہ بھروسہ نہیں کرتے. اللہ کے بھروسے یہ صبح کے وقت میں اور شام کے وقت میں آسمان پر نظر ڈالا کرو، یہ اڑتے پرندے کیا کہتے ہیں؟ قسم میں رب کی آپ لوگ اگر بستروں پہ ہو رہے ہو اور یہ تمام چرند پرند اللہ کی حمد و ثنا میں مگن ہوتے ہیں. سحری کے اوقات میں کوئل اللہ کی ثنا کہتی، ہوٹ ہوٹ اللہ کی تعریف کرتا ہے. سنا میں مدد ہوتی ہے. اور عقائد عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کی یہ سحریوں کے اوقات میں اللہ کی تسبیح ان کے رزق اور ان کے پندے کا ذریعہ بنتی ہے. اے اپنے آدم سحری کے اوقات میں تو اپنے رب کو نہ بھول، دن بھر میں تجھے تیرا رب نہیں بھولے گا. جب تو دوپہر تک پڑا ہو کر غافلوں کی طرح سوئے گا تو تم اٹھے گا، تیرا رب تجھے کیوں یاد کرے گا؟ جب یاد کرنے کا وقت تھا اس نے بلایا کہ میرے بندے آ، مال میں عطا کرنے والا ہوں، میں دینے والا ہوں، میں ضرورتوں کو پورا کرنے والا ہوں، میں مشکلوں کو حل کرنے والا ہوں، میں عزت دینے والا ہوں، میں روزی تقسیم کرتا ہوں، میں مسائل کو دور کرتا ہوں. اور میں نے کہا کہ مجھے تو اٹھنی ملی اس لیے کہ میں رات ایک بجے تک تو ٹی وی دیکھتا رہا ہوں، اب میری نیند کہاں پوری ہوگی؟ میں تو رات ایک بجے تک میں دوستوں کے ساتھ گپے لگا رہا تھا، میری نیند کہاں پوری ہوگی؟ میں نہیں اٹھ سکتا. تو اللہ کہتے سو جا، تیرا نصیب بھی سو گیا، تیرا نصیب بھی سو گیا. تو میرے محترم دوستو، یہ پھر عمرہ کر کے واپس اپنے قبیلے بنی حلیفہ میں گئے. وہاں انہوں نے اپنی قوم کو دعوت دین کے کہنے سے بہت سے لوگ اسلام میں داخل ہوئے. اور عجیب بات ہے کہ اسی قوم کا ایک شقی بدبخت ملعون مسیلمہ کذاب، جس نے نبوت کا دعویٰ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری زمانے میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی دنیا میں تھے، کہ اس نے نبوت کا دعویٰ کیا اور کہا حجاز کا نبی محمد بن عبداللہ ہے، یمامہ کا نبی مسیلمہ کذاب ہے. اور بڑے لوگ اس کے جال میں آ گئے. یہ انسان بھی عجیب ہے،
ہائے ہائے انسان بھی عجیب. مولا بجلی گھر رحمت اللہ علیہ, اللہ پاک ان کو غریق رحمت فرمائے, وہ کہتا تھا یہ ایسی قوم ہے, ایسے لوگ ہیں کہ گدے کے سر میں پگڑی باندھو اس کے پیچھے بھی چل پڑیں گے کہ یہاں بھی کچھ مل جائے گا, گدے کے پیچھے بھی چل پڑے. ایک یہ بات کرتے تھے, واقع میں ایسا ہے حقیقت ہے, اور ایک یہ کہتے تھے کہ جب جنازہ آتا ہے ہم پوچھنے ہی نہیں کہ گور ہے, ہم کرو کہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ دیتے ہیں, کہتے خدا کے ساتھ مقابلہ کرتے ہو, پہلے دیکھو تو صحیح آدمی ہے کون, اس کا جنازہ پڑھنا بھی چاہیے کہ نہیں پڑھنا چاہیے. یہ دو باتیں وہ کیا کرتے تھے. اور قاری امیر صاحب رحمۃ اللہ علیہ, اللہ پاک, یہ کافر تھے, بڑے لوگ تھے, انہوں نے بڑوں کی جوتیاں سیلی کی تھی, ان کی باتوں میں بڑی حکمت. ایک ہی کہتے ہیں کہ کوئی بھی آتا ہے کہتے مولوی جی دعا کرو, مجھے اللہ تیرے کاروبار میں برکت, چاہے وہ رنڈی کیوں نہ ہو, چاہے وہ رشوت خوری کیوں نہ ہو, چاہے وہ سود خوری کیوں نہ ہو, ہم تیرے کاروبار میں. پر پوچھو تو صحیح, کرتا کیا ہے؟ اگر وہ اتنا چاہتا چلاتا ہم کہتے تیرے کاروبار میں برکت ہو جائے, سوچنے کی چیز ہے. تو یہ مسیلمہ کذاب نے دعویٰ کیا اور بڑی خرمیت اس میں گمراہ ہوئی. اس موقع پر سمامہ بن آسان رضی اللہ تعالیٰ لو کھڑے ہوئے, سمامہ بن آسان رضی اللہ تعالیٰ کھڑے ہوئے, اور سمامہ بن آسان رضی اللہ تعالیٰ تقریر اور کہا تینوں کو کیا ہو گیا, تم روشنی کو چھوڑ کر اندھیرے کی طرف جاتے ہو, تم حق کو سوپ چھوڑ کر باتیں کی طرف, محمد جیسے مشفق نبی کو چھوڑ کر اس جھوٹے کی طرف جاتے ہو جہاں سوائے خرافات کے کچھ نہیں ہے. حال تنزیل کتاب من اللہ العزیز العلیم, غافر الذنب قابل التوب شدید العقاب التوب لا الہ الا هو الیہ المصیر. یہ آیات پڑھی اور آیات پڑھنے کے بعد قوم کو دردناک انداز میں خطاب کی. اللہ پاک نے اس کی ان کی اس مخلصانہ درمندانہ اور بے تابانہ کلمات میں ایسا اثر رکھا کہ 3000 کے لگ بھگ جو قوم بدل چکی تھی واپس آ گئی, اللہ نے ان کو ہدایت دی. پھر یہ وہاں پھیر نہیں سکے, انہوں نے کہا جس زمین پر اللہ کے نبی کی توہین ہو گئی وہ زمین رہنے کے قابل نہیں ہے. تو علی بن حضرمی رضی اللہ تعالیٰ نے لشکر لے کر یہ پہلے یمامہ کی طرف چل پڑے تھے مسلم قذاب کی سرکوبی کے لیے, یہ اپنے ساتھیوں کو لے کر ان کے ساتھ جا کر ملے, اور پھر انہوں نے الحمدللہ ان مارکوں میں جان نثاری کا ثبوت دیا. اللہ پاک ان سے راضی ہو جائے, اللہ پاک ان سے راضی ہو جائے. جن لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایمان کی حالت میں اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا وہ کٹ مرے, لیکن پھر اس کے بعد بدلے نہیں پھرے نہیں, ان کے اوپر کوئی اور دوسرا رنگ نہیں جمع. انہوں نے اہل مکہ سے جب مکہ والوں نے وہ کیا, انہوں نے کہا کہ تم بدماشیاں کرتے ہو, میرے رب کی قسم میں اب میں جاؤں گا تو یمامہ سے جو تمہارے غلے اور اناج آتے تھے میں ان کو بند کر دوں گا, اور جا کر وہاں پر بند کر دیا ان کا ایک رتی برابر ایک دانہ. جب تک کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجازت نہیں دیں گے یمامہ سے مکہ والوں کو نہیں جائے گا. تو قریش مجبور ہوئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وفد بھیجا, آپ سے درخواست کی کہ آپ صلہ رحمی فرمائیں. آپ کو عجیب بات ہے, عجیب بات ہے, جب پھنستے اس کے بعد پھر ان کو صلہ رحمی یاد آتی, جب آپ کو مکہ سے نکالا ان کو صلہ رحمی یاد ہی نہیں تھی, جب یہ لڑنے کے لیے بدر احد میں گئے ان کو صلہ رحمی یاد ہی نہیں تھی, آپ کے قتل کے منصوبے بنائے صلہ رحمی یاد نہیں تھی, جب غلہ بند ہوا صلہ رحمی یاد ہو گئی. اور جب فتح مکہ ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ بولو آج میں تمہارے ساتھ کیا سلوک کروں, کہنے لگے کہ آپ تو بڑے کریم ہیں, آپ تو بہت احسان والے ہیں, آپ تو اچھے بیٹے ہیں, آپ تو اچھے بھائی ہیں, آپ فلائیں آپ فلائیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا عجیب اور مبارک وہ تھا, آپ نے فرمایا لا تسلیم علیکم اليوم, آج تم پر کوئی ملامت نہیں, جاؤ
میں نے سب کو معاف کیا, جس نے کانٹے بچھائے ان کو بھی معاف کیا, جنہوں نے چہرے پہ خاک ڈالی ان کو بھی معاف کیا, جنہوں نے گلوں میں پٹے ڈالے ان کو بھی معاف کیا, سب کو معاف کیا سوائے چند کے, ان کو سر عام پھانسی لگائی, ان کو نہیں چھوڑا, حتیٰ کہ بیت اللہ سے چمٹے ہوئے تھے فرمایا قتل کر دو. تو میرے محترم دوستوں, میرے دین بھائیوں, اللہ جل شانہ نے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی صورت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا جو راستہ ہے وہ ہمارے لیے آسان کیا ہے کہ کس طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی جائے. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ کو شام میں تھے, حدیث پڑھا رہے تھے, حدیث پڑھا رہے تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ تو تذکرہ ہے, جب تذکرہ آیا تو تعلیم تھے, شاگرد تھے, بہترین زمانہ تھا, تو کہنے لگے کاش ہم اس وقت ہوتے, ہم تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جان نچھاور کر دیتے, جان نچھاور کر دیتے, ہم جان کی بازی لگا دیتے, آپ کو نیچے اترنے نہیں دیتے, آپ کو کوئی کام بھی نہیں کرنے دیتے. حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدار ہے, یہ بہت حضور کے قریب رہے, ہر صحابی حضور کی نسبت ایک عجیب نظام رکھتا ہے, اور کیوں نہ رکھے, حضور کا نور ان پر پڑا ہے, حضور کا نور. آپ نہیں سمجھ سکتے اس چیز کو, یہ کیفیت عجیب ہے, یہ نظام عجیب ہے, جس پر روزے کا سایہ لگ جائے, جس پر روزے کا سایہ لگ جائے وہ محروم نہیں رہتا, جس پر نبی کا سایہ نہیں. سمجھے اب بھی نہیں سمجھے. جو جالیوں کو دیکھ کر دبل جائے, جو نبی کے چہرے کو دیکھتا ہوگا اس کا کیا حال ہوگا. صحابہ نے الوارات کو اترتے اپنی آنکھوں سے دیکھا, دل میں اتارا تھا, ان کی روح دسویں مان والا تھے. تو حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ نے کہا کہ بیٹا تم اس وقت ہوتے تم وہ حال دیکھتے. صحابہ ایسے لوگ تھوڑے تھے, لیکن اتنے شدت کا حال تھا, اتنے شدت کا حال تھا. فرما کہ خندق کے موقع پر سخت آندھی, سردی, بو, خوف, دشمن کے ڈر, ہر طرف سے ہر چیز مخالف تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر نماز پڑھی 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 پڑھی, اس کے بعد آپ کے سلام پھیر کے کہا کون ہے ہمیں دشمن کی خبر لا کر دے, اس کو جنت ملے گی, اس کو یہ ملے گا. اب سردی کی وجہ سے, بو کی وجہ سے اور خوف کی وجہ سے آپ آرام نہیں کہتے, کوئی اور اٹھے کوئی اور اٹھے, جیسے ہمارا بھی ہوتا ہے. آپ نے تو ترغیب دی, کسی کو کہا نہیں, دوبارہ پھر نماز میں مشغول ہو گئے, نماز پڑھی پڑھی پڑھی, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا, پھر فرمایا کہ کوئی ہے تو دشمن کی خبر لا کے دے, پھر سب خاموش, پھر آپ نماز میں کھڑے ہو گئے, پھر نماز پڑھی پڑھی پڑھی, اس کے بعد پھر آپ نے ترغیب دی اور کہا کون دشمن کی خبر لا کے دے, اس کے لیے جنت ہے, اس کے لیے حفاظت ہے, اس کے لیے میں دعا کروں گا. پھر سب خاموش, حضور نے فرمایا حذیفہ تو کھڑا ہو جا. کہتے اب تو کرنا ہی کرنا تھا, کھڑا ہو گیا. اب نہ سردی کا ڈر, نہ بھوک کی فکر, نہ دشمن کا خوف. میں نے کہا میں حاضر ہوں اللہ کے رسول. آپ نے فرمایا جا, اللہ تیرے آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے اوپر سے نیچے سے حفاظت کرے, اور دیکھیے کوئی کام نہیں کرنا نیا, بس صرف خبر لے کے آ جا اور کچھ نہیں کرنا. کہتے میں چلا, ایسے چل رہا تھا سردی میں جیسے تندور میں چل رہا ہوں, گرم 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 گرم, اور میں گیا دشمن کے اندر میں گھسا, علم رکھ سے پہلے میں نے اس کیا اور میں واپس آیا. اس کے بعد ان سے کہنے لگے تم حضور کے زمانے میں ہوتے پتہ نہیں تم کیا گم کھلاتے.
تو صحابہ تھے جن کو اللہ نے حضور کی صحبت کے لیے چنا تھا. اس وقت اس بات کی دعا کرو کہ اے اللہ ہمیں خاتمہ دے تو حضور کی امتی ہونے کی حیثیت سے خاتمہ دے, موت دے تو ہم حضور کی امتی ہو, ہم کسی بڑی چیز کے طالب نہیں. ایک ادنا امتی کے درجے میں اگر ہمیں موت آ جائے اور قیامت میں حضور کی امت میں ہم کھڑے ہو جائیں, یہ ہمارے لیے سرمایہ ہے. کہاں وہ جان مثال, اللہ کی قسم ہم ان کے پاؤں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہیں, لیکن اللہ کے دین پر عمل کرنے کے اعتبار سے ہمارے لیے اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. اللہ کے دین پر عمل پیرا ہونے کے اعتبار سے ہمارے لیے اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے اور کوئی چارہ نہیں ہے. نجات اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں رکھی اور دین کے لیے اسی طور پر کوئی نہ. میرے دوستوں میرے بھائیوں دیکھو, حضور کا غم یہ دو جہاں کی خوشی ہے, اور حضور کا غم ملک و مال اور چیزوں کا نہیں تھا, وہ اللہ کے دین کا تھا, اللہ کے کلمے کا تھا. ایک ایک انسان کے لیے بے چین ہونا, ایک ایک کے لیے پریشان ہونا اور یہ سوچنا کہ یہ کیسے جنت میں جائے گا, یہ سوچنا کہ یہ کیسے کامیاب ہوگا, کسی کو ناکام کرنے کے لیے حضور دنیا میں نہیں آئے. دونوں جہان کی کامیابی ہر انسان کو دینے کے لیے حضور آئے. ہم بھی ہر انسان کو دونوں جہان میں کامیاب کرنے کا سوچیں, دنیا میں بھی کامیاب ہو آخرت میں بھی کامیاب ہو. یہ حضور کا غم تھا جو اس کو سینے سے لگائے گا, اللہ دونوں جہان کی خوشی عطا کرے گا. اس کے لیے میرے دوستوں میرے بھائیوں حضور کی سیرت کو بار بار پڑھنا, گھر میں اس کے تذکرے کرنا روزانہ کے اعتبار سے, یعنی ان واقعات کو دوہرانا. اگر ہم بچوں کے سامنے حضور کی سیرت کو بیان کرتے رہیں گے بار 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 روزانہ رات کو سوتے ہوئے, روزانہ رات کو سوتے ہوئے, بچہ سوئے سوتے سوتے اس کے دل و دماغ میں حضور کا تذکرہ, وہ خواب دیکھے تو حضور کے تذکرے ہو, وہ خواب دیکھے تو اس چیز کے ہو, تو یہ بچہ جب بڑا ہوگا یہ انشاءاللہ یہ ایک نیک انسان بنے گا, یہ ایک اچھا بیٹا بنے گا, یہ اچھا بھائی بنے گا, یہ معاشرے کا ایک اچھا فرد بنے گا. اللہ پاک مجھے آپ کو ہر مسلمان کو سمجھنے میں بھی توفیق دے. اپنی جگہ پر بیٹھے رہیں, آزاد ہوں. الحمد لله رب العالمين, الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انت السلام منك السلام, تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها, واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. يا اول الاولين, يا اخر الاخرين, يا ذا القوه المتين, يا راحم المساكين, يا ارحم الراحمين, يا ودود, يا ذا العرش المجيد, يا فعال لما يريد. نسالك يا الله موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمه من كل ذنب والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته, ولا هما إلا فرجته, ولا دينا إلا أديته, ولا مريضا ومرضا إلا شفيته, ولا ضالا إلا هديته, ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين, يا أرحم الراحمين, يا أرحم الراحمين, يا حليم يا عليم, يا علي يا عظيم, يا أول يا آخر, يا ظاهر يا باطن, إنك على كل شيء قدير. يا الله ہمارے پوری امت کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما, خطاؤں سے درگزر فرما. یا اللہ ہمیں کلمے والا بنا, ہمیں قرآن والا بنا, ہمیں کعبے والا بنا, ہمیں مدینہ طیبہ والا بنا, ہمیں
یعنی اللہ حاسدوں سے بچا، غاصبوں سے بچا، قاتلوں سے بچا، کینہ پروروں سے بچا، تابہ ذروں سے بچا، اے اللہ اپنے فضل کرم لطف و احسان سے اپنی حفاظت کی ہمیں جگہ عطا فرما، ہمارے بچوں کی حفاظت فرما، ہمارے بچوں کی حفاظت فرما، ہمارے اداروں کی حفاظت فرما، اے کریم اللہ اپنے فضل سے جتنے پریشان حال ہیں، انہوں نے ہاتھ اٹھائے ہیں، دلوں میں جو حاجات ہیں، اپنے فضل و کرم لطف و احسان سے اے اللہ ان سب کی حاجتوں کو اپنے غیب کے خزانوں سے پوری فرما دے، اے اللہ تیرے خزانوں میں کوئی کمی نہیں، اے اللہ مانگنے کا ہمیں ڈھنگ نہیں، سلیقہ نہیں، لیکن تو ان کا محتاج نہیں، اے اللہ تو تو بے ڈھنگوں کو بھی عطا فرما دیتا ہے، اے اللہ بے طریقہ لوگوں کو بھی تو عطا کر دیتا ہے، اے اللہ تو ہمارا رب ہے، ہم تیرے بندے ہیں، تیرے گھر میں اس مبارک وقت میں جمعے کے وقت میں اے اللہ تیرے سامنے دامن پھیلا ہے، کریموں کی بارگاہ میں جب سوالی دامن پھیلاتا ہے خالی نہیں جاتا، تو کریموں کا کریم ہے، کیسے ہم کہیں اے اللہ ہم خالی جائیں گے، ہم نے خالی نہیں جانا، ہماری تمام حاجتوں کو پورا فرما دے، ہماری ضرورتوں کو پورا فرما دے، ہمارے مقاصد کی تکمیل فرما دے، اے اللہ ہماری حفاظت فرما دے، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے جتنے تو نے آج تک انعامات کیے، احسانات کیے، ہم اس کا شکر نہیں کر پائے، تو ہمیں معاف فرما، آئندہ اپنی نعمتوں پر ہمیں شکر کرنے والا بنا، اے اللہ جن نعمتوں کی ناقدری اور ناشکری کی ہے تو اپنے فضل سے ان سب کو معاف فرما دے، ان سب کو معاف فرما دے، ان سب کو معاف فرما دے، اور اپنی نعمتوں کو ہم پر بند نہ فرما، اپنے انعامات کو ہم پر بند نہ فرما، اپنے احسانات کو ہم پر بند نہ فرما، اے اللہ اس لیے کہ ہم تیری نعمتوں کے تیرے احسانات کے محتاج ہیں، تو ہمارا محتاج نہیں ہے، تو ہمارے شکر کا محتاج نہیں ہے، اے اللہ ہم تیرا شکر تو کانٹے بھی کرتے ہیں، پھول بھی کرتے ہیں، ہم نے نہیں کہ ہمیں معاف فرما کر آئندہ شکر کرنے والا بنا دے، آئندہ شکر کرنے والا بنا دے، آئندہ شکر گزار بندوں میں ہمیں شمار فرما لے، ہم آئندہ اپنے نیک و صالحین بندوں میں ہمیں شمار فرما لے، ہمیں تائبین سائمین میں شمار فرما لے، ہمیں محسنین میں شمار فرما لے، ہمیں مؤمنین میں شمار فرما لے، اے اللہ جیتے جی بھی تو ہمیں اسلام پر قائم رکھ، موت بھی اسلام والی نصیب فرما، قیامت میں بھی مسلمانوں میں ہمارا شمار فرما، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا حقدار بنا، روض کوثر سے جام کوثر دست اقدس سے نصیب فرما، اور جنت الفردوس میں حضور کا پڑوس مرحمت فرما، اے اللہ جو مانگا عطا فرما دے، جو نہیں مانگ سکے مانگنا چاہیے بن مانگے اپنے خزانوں سے اپنے شایان شان نصیب فرما، آمین یا رب العالمین، وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمته.